वेलकम बैक। बुलेटिन में दीगर खबरें भी शामिल करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको बताएंगे कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि पाकिस्तान के वजीर आजम और फील्ड मार्शल अमेरिका ईरान मुआहदे के लिए कोशिशें कर रहे हैं। ईरान को हमारे साथ मुआहदे पर दस्तखत करना चाहिए, हम डील के करीब है, लेकिन ईरान मामले को टाल रहा है। तेहरान ने एटमी हथियार ना बनाने पर इत्तेफाक कर लिया, बातचीत हो चुकी, बस दस्तावेजात पर दस्तखत होना बाकी है। हम ऐसी डील चाहते हैं जो बामानी और हमारे मफाद में हो। हम इस तरह का मुआहदा नहीं चाहते जो बराक ओबामा ने किया था। अमरीकी सदर का आज फिर ईरान पर शदीद हमले करने का ऐलान। बोले पावर प्लांट और पुलों पर हमले करेंगे या नहीं, अभी कुछ नहीं कह सकता। कल हमने ईरान पर शदीद हमले किए, आज भी करने वाले हैं। At the request of Pakistan, the Field Marshal and the Prime Minister of Pakistan are great. We stopped them from going to war with India. You would have had a nuclear war if it wasn't for me. But they became friendly to me, very friendly, and they're close to Iran, and they worked, and they still are working on trying them to do what's right. But we want a deal that's meaningful. We want a deal that works. We don't want to just have a Barack Hussein Obama deal. But we hit them hard yesterday, and we're going to hit them again hard today. We were really close to a deal, but they keep tapping us along. They keep playing us for suckers. मुजफ्फराबाद के करीब पाक फौज का MI-17 हेलीकॉप्टर गिरकर तबाह। हेलीकॉप्टर पर सवार तमाम अहलकार शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक अलमनाक हादसा तकनीकी खराबी के बायस हुआ। आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में पाक फौज के हेलीकॉप्टर को अलमनाक हादसा। MI-17 हेलीकॉप्टर टेक ऑफ के दौरान गिरकर तबाह हो गया। हेलीकॉप्टर पर सवार तमाम एहलकार जामे शहादत नोश कर गए। बदकिस्मती से कोई भी जिंदा नहीं बचा। ISPR के मुताबिक MI-17 हेलीकॉप्टर फनी खराबी के बायस हादसे का शिकार हुआ। रेस्क्यू टीमें फौरी तौर पर जाए हादसा पर पहुंच गईं। हादसे की तकनीकी वजह का तयन करने के लिए बोर्ड ऑफ इंक्वायरी का हुक्म दे दिया गया है। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और पाक फौज के तमाम रैंक्स की जानिब से कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख का इजहार। गमजदा खानदानों के साथ दिली ताज़ियत की है। सदर आसिफ अली जरदारी का फौजी हेलीकॉप्टर को हादसे पर गहरे रंजो गम का इजहार। कहा शुहदा के अहले खाना के गम में बराबर के शरीक हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना था पूरी कौम अपने बहादुर सपूतों की कुर्बानियों को सलाम पेश करती है। उन्होंने शुहदा के दर्जात की बुलंदी और अहले खाना के सब्र जमील की दुआ की। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा दुख की घड़ी में शुहदा के खानदानों के साथ खड़े हैं। सेनेट में हेलीकॉप्टर हादसे के शुहदा के लिए फातह खानी मौलाना अताउर रहमान ने दुआ करवाई। वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान का MI-17 हेलीकॉप्टर के हादसे पर इजहार अफसोस। शहदा के लिए दुआए मग़फ़िरत। अब्दुल अलीम खान ने कहा हेलीकॉप्टर में सवार अहलकारों की शहादत कौम के लिए बड़ा सानहा है। सदर IPP का कहना था कि वतन के बेटों ने कौमी खिदमात की अंजामदही में जामे शहादत नोश किया। शहदा के दराजात की बुलंदी के लिए दुआ गो और गमज़दा खानदानों के दुख में बराबर के शरीक हैं। आगे बढ़े, आपको बताएं कि हुकूमत इस बार भी बेशतर मुआशी अहदाफ हासिल करने में नाकाम रही। रवा माली साल का कौमी इक्तिसादी सर्वे कल जारी किया जाएगा। GDP ग्रोथ 4.2% हदफ के मुकाबले 3.7% तक महदूद रहने का तखमीना। फीकस आमदन, ज़राअत और सनती शोबे की तरक्की का हदफ भी पूरा ना हो सका। GDP ग्रोथ, सालाना फीकस आमदन हो या फिर ज़रई और सनती शोबे की तरक्की, हुकूमत कोई भी हदफ हासिल ना कर सकी। 2025-26 के दौरान हुकूमत की मुआशी कारकर्दगी गैर मुतासिर कुन। GDP ग्रोथ 4.2% हदफ के बरक्स 3.7% तक महदूद रहेगी। औसत महंगाई 7.50% सालाना हदफ के मुकाबले में 11 माह के दौरान 7% रही। मई में महंगाई की माहाना शरह 11.66% तक जा पहुंची। फीकस आमदन का सालाना हदफ 5,60,803 रुपए था, मगर 5,33,629 रुपए तक महदूद रहने का खदशा। हुकूमत ज़राअत और सनती शोबे की तरक्की का हदफ पूरा करने में भी नाकाम। ज़रई शोबे की कारकर्दगी 4.5% हदफ के मुकाबले में 2.89% और सनती शोबे की ग्रोथ 4.30% टारगेट के बरक्स 3.51% रहेगी। कौमी इक्तिसादी काउंसिल ने आइंदा वफाकी बजट के लिए अहम मुआशी अहदाफ की मंजूरी दे दी है। मुआशी शरह नमू का हदफ 4% और महंगाई का 8.2% मुकर्रर। 3,669 अरब रुपए का कौमी तरक्याती प्लान मंजूर। वफाक और सूबे मिलकर तरक्याती बजट में 1,046 अरब रुपए की बचत करेंगे। दिफा और वजारत दाखिला के सिवा कोई नया तरक्याती मंसूबा शुरू नहीं किया जाएगा। 2026-27 को हतमी शक्ल देने की जानिब अहम पेशरफ। कौमी इक्तिसादी कौंसिल ने अगले माली साल के लिए अहम मुआशी अहदाफ तय कर दिए।
معاشی شرح نمو کا ہدف 4% مقرر، مہنگائی کو 8.2% تک محدود رکھا جائے گا۔ وفاقی پی ایس ڈی پی میں 126 ارب روپے کمی کرنے پر اتفاق، پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا کو ترقیاتی بجٹ 920 ارب روپے کم کرنے پر راضی کر لیا گیا۔ یہ بھی طے پایا کہ آئندہ مالی سال میں وفاق اور صوبے دفاع اور داخلہ کے سوا کوئی نیا ترقیاتی منصوبہ شروع نہیں کریں گے۔ اعلامیے کے مطابق این ای سی کے اجلاس میں 3669 ارب روپے کا قومی ترقیاتی پلان منظور۔ اس میں وفاقی پی ایس ڈی پی کا حجم 1000 ارب روپے، چاروں صوبوں کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے 2218 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ ایس او ایز ترقیاتی منصوبوں پر 451 ارب روپے خرچ کریں گی۔ پنجاب کا ترقیاتی بجٹ 1450 ارب سے کم کر کے 749 ارب روپے کر دیا گیا۔ سندھ کا ترقیاتی بجٹ 816 ارب کے بجائے 706 ارب روپے مقرر۔ خیبر پختونخوا ترقیاتی منصوبوں پر 564 ارب روپے کے بجائے 455 ارب روپے خرچ کر سکے گا۔ بلوچستان کا ترقیاتی بجٹ 308 ارب روپے برقرار رکھا گیا ہے۔ آئندہ مالی سال کے لیے اشیاء اور خدمات کی برآمد کا ہدف 44 ارب 13 کروڑ ڈالر مقرر۔ درآمدات کا مجموعی ٹارگٹ 83 ارب 78 کروڑ ڈالر رکھا گیا ہے، جبکہ ترسیلات زر کا ہدف 42 ارب 38 کروڑ ڈالر ہوگا۔ وفاقی ترقیاتی بجٹ میں ایچ ای سی سمیت تعلیم کے لیے 74 ارب روپے مختص، انفراسٹرکچر پر 602 ارب روپے اور توانائی کے منصوبوں پر 116 ارب روپے خرچ کیے جائیں گے۔ پانی کے منصوبوں کے لیے 103 ارب، سماجی شعبے کے لیے 180 ارب اور سائنس اور ٹیکنالوجی کے لیے 41.4 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ وفاق اور صوبوں نے عوامی مفاد اور معاشی ترقی کے لیے بہترین فیصلے کیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نئے وفاقی بجٹ کی تیاری میں مشاورت اور معاونت کے لیے تمام وزرائے اعلیٰ کے شکر گزار۔ بجٹ کے حوالے سے پچھلے کئی ہفتوں سے ہماری بھرپور صوبوں سے مشاورت جاری تھی۔ تمام وزرائے اعلیٰ کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے معاونت کی، سب نے مل کر کوشش کی کہ آئی ایم ایف پروگرام پر ہم عمل پیرا رہیں۔ عام آدمی کو غرض ہے امپلائمنٹ سے، زراعت میں کس طرح ترقی ہوگی، صنعت میں کس طرح ترقی ہوگی، ایکسپورٹ کس طرح بڑھیں گی، جو ملازم پیش آئے اس کو ہم کیا ریلیف دے سکتے ہیں، اس کے لیے وسائل ہمیں درکار ہیں۔ آج اگر ہم نے جی ڈی پی ہے اس میں تیزی سے اضافہ لے کے آنا ہے تو ہمیں اکانومی میں ایسے انسینٹیوز انجیکٹ کرنے ہوں گے جس سے ایکسپورٹس بڑھیں، جس سے مینوفیکچرنگ وہ ریوائیو ہو۔ آج سب سے بڑا جو آپ کا چیلنج ہے وہ آپ کے اپنے دفاع کو مضبوط بنانا، جو آپ کے جو ٹیررزم ہے جس کے اوپر پوری قوم قربانیاں دے رہی ہے، ہماری آرم فورسز کے جوان اور افسر وہ دن رات قربانیاں دے رہے ہیں۔ کامل یقین ہے انشاءاللہ کہ ان قربانیوں کے نتیجے میں اس کا مکمل صفایا ضرور ہوگا۔ نئے مالی سال کے بجٹ پر پی پی نون لیگ ڈیڈ لاک ختم، وفاق پیپلز پارٹی اور صوبوں سے اپنی بات منوانے میں کامیاب۔ این ایف سی ایوارڈ کا موجودہ فارمولا برقرار رکھنے پر اتفاق، چاروں صوبے مل کر وفاق کو 1200 ارب روپے سے زائد کی گرانٹ فراہم کریں گے۔ پنجاب سے 650 ارب، سندھ سے 300 ارب، خیبر پختونخوا سے 180 ارب اور بلوچستان سے 110 ارب روپے سے زائد ملنے کی توقع ہے۔ یہ رقم وفاق آئندہ چند برسوں میں صوبوں کو واپس کرے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے 180 دن میں این ایف سی اپڈیٹ کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی میڈیا سے گفتگو، کہا تمام صوبے این ایف سی کی منظوری دیں گے، اگر ایسا نہ ہوا تو وزیر اعظم صدر مملکت کو سمری بھیجیں گے اور پھر صدارتی آرڈیننس کے ذریعے این ایف سی اپڈیٹ ہوگا۔ شہباز شریف صاحب کی طرف سے یہ وعدہ کیا گیا کہ 180 دن کے اندر این ایف سی اپڈیٹ ہوگا، این ایف سی پر باقاعدہ میٹنگز ہوگی اور 180 دن کے اندر تمام صوبے 11th این ایف سی کو فائنل کریں گے۔ اگر 180 دن کے اندر تمام صوبے ہمارے قبائلی اضلاع کے حقوق پر متفق نہیں ہوئے تو شہباز شریف صاحب نے کہا کہ میں سمری پریزیڈنٹ صاحب کو بھیجوں گا اور پریزیڈنشل آرڈر سے ہمارا 7th این ایف سی اپڈیٹ ہوگا جس میں ہمارے قبائلی اضلاع شامل ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ حکومت نے تنخواہ دار طبقے کو 50 ارب روپے کا ٹیکس ریلیف دینے پر غور شروع کر دیا ہے۔ انکم ٹیکس سلیب کی تعداد 6 سے بڑھا کر 8 کی جا سکتی ہے۔ ماہانہ 1,83,000 سے زائد آمدن والوں کو ریلیف دینے کی تجویز ہے۔ ماہانہ 2,67,000 روپے تک آمدن پر انکم ٹیکس میں 5% کمی کی تجویز ہے۔ انکم ٹیکس کی شرح 25% سے کم ہو کر 20% ہونے کا امکان ہے۔ ماہانہ 3,41,000 روپے تک آمدن پر شرح 25% رکھنے کی تجویز ہے۔ ماہانہ 4,67,000 روپے تک آمدن پر 29% ٹیکس لگانے کی تجویز آئی ہے۔ ماہانہ 5,83,000 روپے تک آمدن پر 32% ٹیکس شرح متوقع ہے۔ سالانہ 70 لاکھ روپے سے زائد آمدن والوں پر 35% ٹیکس لاگو کرنے کی تجویز زیر غور ہے۔
सालाना 1 करोड़ से ज्यादा कमाने वालों पर आयद सरचार्ज खत्म हो सकता है।